نعتبيك الشكر صدقا وفاك بكر نعتبيك الشكر صدقا وفاك بكر علماء ديوبند علماء ديوبند علماء ديوبند نعتبيك الشكر صدقا وفاك بكر علماء ديوبند علماء ديوبند ظالمك ظلم روكا كفار كون جايا درخواستی بخاری
اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانات بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میوات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکروں کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند پانی پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند